बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एटीएन वर्ल्ड के प्लेटफॉर्म से खुश आमदीद। किस्त के आगाज में मादाम बलबाज की और अना कनीज वापस आकर ताबूत का ढक्कन खोल देती हैं। मार्को अभी तक ताबूत में जिंदा होता है। वो कहता कि मादाम, मैंने गलती की, ये एक बहुत बड़ी गलती थी, लेकिन मैं इसकी तलाफी करूँगा, मेहरबानी करके मुझे जाने दें। बलबाज की कहती है कि अगर मैं आपको जाने दूं तो आप अब्दुल हमीद के मुहाफिजों के हाथों इसी तरह पकड़े जाएंगे जैसे आप हमारे हाथों पकड़े जा चुके हैं। वो हर जगह आपकी तलाश में है। आपको इस ताबूत में छुपाने के लिए आपको मेरा शुक्रिया अदा करना चाहिए। मार्को कहता है कि वो मुझे क्यों तलाश करेंगे, मुझे तो कोई भी नहीं जानता, ना ही नईमे सुल्तान और ना ही ज़किया सुल्तान, दोनों ने ही मेरा चेहरा नहीं देखा था। अना कहती है, लेकिन नईमे सुल्तान ने आपकी आवाज को पहचान लिया था। फिर बलवास्की बताती है कि अगर आप यहाँ न होते तो इस वक्त आप महल के कैद खाने में होते। वैसे भी चाहे आप इसे पसंद करें या ना पसंद करें, ये आपके लिए अच्छा नहीं होगा। मार्को, मैंने खबर भेजी है कि आपकी तंजीम के मर्द आपको आकर ले जाएं, तब वो आपको जिस तरह चाहेंगे सजा देंगे। अगर मैं आपकी जगह होती तो मैं अब्दुल हमीद के हाथों फांसी चढ़ने को तरजीह देती। फिर अना दोबारा इस ताबूत का ढक्कन बंद कर देती है। दूसरी तरफ खलील खालिद सुल्तान के सामने हाजिर हो जाते हैं। सुल्तान फरमाते हैं, मैंने सुना है कि ये एक अहम बात है, क्या हुआ खलील साहब? खलील बताते हैं कि मुझे तो समझ नहीं आ रहा सुल्तान। कारासू हैकलर के पास आया था। हैकलर के जासूसों ने सलीम आफंदी की तस्वीर खींची है। सुल्तान बात काटते हुए फरमाते हैं, और कारासू ने सलीम आफंदी को बेनकाब किया। खलील कहते कि नहीं सुल्तान, ऐसा नहीं हुआ। सुल्तान फरमाते हैं, तो कारासू ने कुछ नहीं कहा, हालांकि वो जानता था कि ये सलीम आफंदी है। खलील बताते हैं, जो गुफ्तगू हमने सुनी इसमें इसने इसका जिक्र नहीं किया, लेकिन एक अहम मसला ये है कि हैकलर ने कारासू को एक गिरोह से राब्ता करने की जिम्मेदारी दी है। अहमद जलालुद्दीन कहते हैं कि सबाहुद्दीन आफंदी ने हमें ऐसी मालूमात फराहम की हैं। खलील बताते हैं कि ये गैंग एक पुराना जैनिसरी का बदला लेने वाला गिरोह है। वो सब रियासत से ही चिपके हुए हैं। हैकलर का मंसूबा बनाने के बाद कारासू ने इस गिरोह से राब्ता किया और वो कत्ल का इंतजाम कर रहे हैं। सुल्तान हजरत, मुझे माफ कीजिएगा, वो आप पर कातिलाना हमला करने की कोशिश करेंगे, और अगर वो कामयाब हो जाते हैं तो इस गिरोह के जरिए आपके सारे खानदान को कत्ल कर दिया जाएगा। अहमद जलालुद्दीन कहते हैं कि तबाही खानदान के लोगों और बच्चों खवातीन का, वो तो सबको तबाह करेंगे। खलील खालिद कहते हैं कि वो सब कुछ खतरे में डालने के लिए तैयार हैं सुल्तान। सुल्तान फरमाते हैं, मुझे समझ नहीं आ रही कि कारासू ने सलीम आफंदी के बारे में कुछ नहीं बताया, लेकिन वो हमारे तमाम कुंबे को कत्ल करने पर राजी क्यों है? खलील कहते हैं कि मैं वजाहत करूंगा सुल्तान मुअज़्ज़म। कारासू ने सनेहा सुल्तान के लिए आम मुआफी का मुतालबा किया, यहाँ तक कि उन्होंने सबाहुद्दीन आफंदी को भी मौत की फहरिस्त में शामिल नहीं किया। लेकिन जब कारासू ने सनेहा सुल्तान को कत्ल न करने पर इसरार किया तो हैकलर ने कहा कि वो बाप के कसूर के लिए इसके बेटे को मार डालेगा और वो बेटे के जुर्म की वजह से बाप को कत्ल करेगा। फिर सुल्तान फरमाते हैं, कारासू अपनी बेटी के बारे में सोच रहा होगा। इसने देखा कि हैकलर ना इंसाफी कर रहा है, जो अपने एतहादी सबाहुद्दीन पर भी रहम नहीं कर रहा, तो इस वजह से इसने सलीम आफंदी को बेनकाब नहीं किया। खलील कहते हैं कि जी बिल्कुल सुल्तान, और इसके अलावा इन्होंने इस्माइल पाशा को ये कहते हुए अदालत को मुस्तरद करने के बारे में बात की है कि मैं गद्दार नहीं हूँ, और वो कुछ दस्तावेजात अदालत में पेश करेगा। वो बतौर गवाह अदालत में जाएगा। सुल्तान फरमाते हैं, अब आप लोग हमारे कत्ल वाले मंसूबे के नतीजे पर पहुँचे। हम कत्ल की कड़ी हैकलर के साथ मिलाएंगे। दूसरी तरफ महमूद पाशा अपने बेटे सबाहुद्दीन का खुफिया ठिकाने पर इंतजार कर रहे होते हैं। फिर वहाँ पर सबाहुद्दीन दौड़ता हुआ पहुँच जाता है। महमूद कहते हैं कि बेटे हैकलर के पास अहम दस्तावेजात हैं, वो अदालत में आकर दस्तावेजात को बतौर सबूत पेश करेगा। क्या आपने वो दस्तावेजात देखी हैं? सबाहुद्दीन कहता कि नहीं बाबा, वो इनको अपने बैग में छुपा रहा है, वो इसे कभी नहीं छोड़ता है।
لیکن مجھے لگتا ہے کہ یہ مرزاستا کے بارے میں ہے۔ محمود کہتے ہیں کہ اس کے بغیر ہو ہی کیا سکتا ہے بیٹے، ایک جگہ پر 2 کافر شہنشاہ مل چکے ہیں، تو کیا تیسرا کافر موقع گنوانا چاہے گا؟ دیکھو بیٹے، آپ کو ان دستاویزات کے بارے میں معلومات حاصل کرنا ہوگی، آپ کو یہ کرنا ہوگا تاکہ ہم جان سکیں کہ ان دستاویزات میں کیا ہے۔ صباح الدین کہتا کہ کیا خلیل خالد نے ہمارے سلطان سے میری خدمات کے بارے میں ذکر کیا تھا؟ میں نے جوان لوگوں کی مدد کی، کیا اس نے بتایا؟ محمود کہتا ہے کہ بیٹے اس نے بتایا ہے، ہمارے سلطان نے آپ کی تعریف کی۔ صباح الدین اگر آپ یہ کر سکے تو ہمارے سلطان تمہیں معاف کر دیں گے، مجھے پورا یقین ہے۔ سنو بیٹے، یہ خطرہ مول لو، معلوم کرو کہ ہیکلر کیا چھپا رہا ہے۔ صباح الدین کہتا ہے کہ ٹھیک ہے بابا، میں کروں گا۔ دوسری طرف سلطان حضرت تحسین پاشا کے ساتھ محل کے باغ میں چہل قدمی کرتے دکھائے جاتے ہیں۔ سلطان فرماتے ہیں کہ اسماعیل پاشا نے ہیکلر کی پیشکش مسترد کر دی ہے، مقدمے کی دستاویزات یہ کہتے ہوئے کہ وہ ریاست کا غدار نہیں ہے۔ تحسین کہتے ہیں سلطان آخر کار وہ عثمانی پاشا ہے۔ سلطان فرماتے ہیں عثمانی پاشا اور میرا بھائی۔ تحسین کہتے ہیں کہ سلطان ایسا لگتا ہے کہ آپ کو خوشی ہوئی ہے۔ سلطان فرماتے ہیں بالکل پاشا، آخر کار اسماعیل پاشا غدار نہیں ہے، اس نے یہاں کچھ اور کیا ہے، وہ ہمارا دشمن ہے لیکن وہ ریاست کا دشمن نہیں ہے۔ تحسین کہتے ہیں کہ سلطان میں آپ کی طرح اس کے بارے میں پر امید رہنا چاہتا ہوں، لیکن مسٹر ہیکلر باز نہیں آئے گا۔ ایسی خبر ملی ہے کہ وہ اس مقدمے میں گواہ ہوگا اور دستاویزات کو بطور ثبوت پیش کریں گے۔ سلطان فرماتے ہیں کیا محمود پاشا نے صباح الدین افندی سے بات کی ہے؟ وہاں سے کوئی خبر ملی ہے؟ تحسین کہتے ہیں کہ سلطان وہ چلے گئے لیکن ابھی تک واپس نہیں آئے۔ سلطان فرماتے ہیں ہم اس کی خبر کا انتظار کریں گے پاشا، اس کے بعد ہم اپنا اقدام کریں گے۔ دوسری طرف ہیکلر دستاویزات کو میز پر رکھ کر دیکھ رہا ہوتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ یہ رہی وہ دستاویزات اور تصاویر اور یہ ہے وہ بیان۔ پھر وہ ان تمام دستاویزات کو بیگ میں بھر لیتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ سب تیار ہے۔ یہ حیرت کی بات ہے کہ یہ کاغذ کے ٹکڑے ایک طاقتور حکومت گرانے کا اختیار رکھتے ہیں۔ پھر ہیکلر اس بیگ کو اٹھا کر باہر نکل جاتا ہے، لیکن عین وقت پر ملازم آ جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ جناب آپ کو محل میں طلب کیا گیا ہے، عبدالحمید خان آپ سے ملنا چاہتے ہیں۔ ہیکلر کہتا ہے کہ طلب کرنے کی وجہ کیا ہے؟ ملازم بتاتا ہے کہ مجھے نہیں بتایا گیا، لیکن مقدمہ شروع ہونے ہی والا ہے۔ ہیکلر کہتا ہے کہ بہت اچھے، ہم تیار ہیں اگر وہ ہیں۔ دوسری طرف احمد جلال الدین خلیل خالد کے پاس پہنچ جاتے ہیں۔ وہ پوچھتے ہیں کہ کیسی صورتحال ہے؟ خلیل خالد کہتے ہیں کہ ہم آگے بڑھ رہے ہیں، فیلکس بوٹ پالش والی جگہ کا استعمال کرتے ہوئے روسی سفیر کو قتل کرے گا۔ تاتار بتاتے ہیں کہ ہمیں روسی سفیر کو نقصان پہنچانے نہیں دینا ہوگا۔ پھر خلیل کہتے ہیں کہ بم کو اڑانے سے پہلے ہمیں قاتل فیلکس کے پاس پہنچنا ہوگا۔ پھر تاتار بولتے ہیں کہ یہاں تک کہ اگر قاتل بم اڑانے میں ناکام ہو جاتا ہے، اگر وہ بم کے ساتھ پکڑا بھی گیا تو ہیکلر کا قاتل کو حملے کا حکم دینا اس کی گرفتاری کے لیے کافی ہوگا۔ لیکن آدمی ہمیں جانتا ہے، اب سے یہ کام آپ کے ہاتھوں میں ہوگا۔ احمد پاشا کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے خلیل خالد۔ پھر خلیل کہتے ہیں کہ آئیے اس منصوبے پر تبادلہ خیال کریں۔ پھر خلیل نقشے پر کچھ اشاروں سے بتاتے ہیں کہ حفاظتی اقدامات کے لیے ان دونوں مکانات کو مسلح کیا جائے گا۔ میں اور تاتار گلی میں پہرا دیں گے، روسی سفیر اس سمت سے آئے گا، میں اس کی گاڑی میں سوار ہوں گا اور اسے قتل کے بارے میں بتاؤں گا۔ احمد پاشا کہتے ہیں کہ آپ کے خبردار کرنے کے بعد بھی اگر سفیر اس بوٹ پالش کرنے والے کے پاس جائے گا تو کیا ہوگا؟ خلیل کہتے ہیں کہ فکر نہ کیجیے، وہ راضی ہو جائے گا۔ میں اسے سمجھاؤں گا کہ ہم نے تمام ضروری احتیاطی تدابیر اختیار کر لی ہیں۔ احمد کہتے ہیں کہ کیا ہوگا اگر وہ قاتل گاڑی کو دیکھ کر پہلے ہی بم اڑا دے؟ خلیل کہتے ہیں کہ یہ ٹائم بم ہوگا، ہمارے لیے اتنا وقت کافی ہوگا کہ ہم وہاں سے نکل جائیں گے۔ احمد کہتے ہیں تو اگر وہ چاہے بھی تو کامیاب نہیں ہو سکے گا؟ خلیل کہتے ہیں کہ جی بالکل، ہم نے تمام ضروری احتیاطی تدابیر اختیار کر لی ہیں پاشا۔ سفیر کے گزرنے سے پہلے ہم میں سے کوئی اس بم کو گیلا کر دے گا۔ احمد کہتے ہیں کہ بہت اچھا خیال ہے، یہ ایک عمدہ منصوبہ ہے۔
चलिए आइए हजरात इस काम को शुरू करते हैं। इसके बाद खलील, खालिद और तातार एक मकाम पर पहुंचते हैं। वहां पर पहले से खलील के तमाम जासूस मौजूद होते हैं। आसिफ एमरे कहते हैं कि क्या चचा, हम इससे बात करने जा रहे हैं। खलील कहते हैं कि हम करेंगे भतीजे, लेकिन हमें पहले जाना होगा। उस्मान कहता है कि हम कहाँ जाएंगे। खलील कहते हैं कि अपने दुश्मनों को खून की उल्टी करवाने के लिए जो भी हमारे रास्ते में आएगा हम इसे कुचल डालेंगे। मैं कसम खाता हूँ जो भी शख्स रियासत का दुश्मन है इसे दूसरा दिन देखना नसीब नहीं होगा। फिर खलील अपने भतीजों को लेकर शेर की चाल चलते हुए आगे बढ़ते हैं। दूसरी तरफ सुल्तान हजरत को बाग में तन्हा बैठे दिखाया जाता है। फिर वहाँ पर तहसीन पाशा हैकलर को लेकर पहुँच जाते हैं। हैकलर कहता है कि सुल्तान मुअज्जम, आपने मुझे तलब किया। सुल्तान फरमाते हैं, जैसा कि आप जानते हैं जुल्फू पाशा के मुकदमे की समाअत की जाएगी। हैकलर कहता है कि हाँ, मैं भी आपके साथ बात करने का इरादा कर रहा था। सुल्तान फरमाते हैं, फिर बोलिए। हैकलर कहता है कि जैसा कि आप जानते हैं कि अभी दोनों शहनशाह मरजास्तक में मिल रहे हैं। उस्मानियों से इनके सख्त मुतालिबात होंगे। मैं ये सोच रहा था कि शायद आप सुबकदोश होना चाहेंगे और अगले बादशाह को सल्तनत का ये बोझ उठाने देंगे। सुल्तान फरमाते हैं, यही बात आपको समझ नहीं आ रही हैकलर। अफसोस है कि आप कभी नहीं समझे। इस मुल्क के लिए जो बोझ हम बर्दाश्त करते हैं वो हमारे लिए एक तोहफा है। इस मुल्क की परेशानियों का इतना ही खैर मकदम है जितना इसकी बरकत है। अब इन मामलात पर बात करने की जरूरत नहीं है। मैं जानता हूँ कि आप क्या करना चाहते हैं। मैंने आपको किसी और मामले के लिए तलब किया था। मैं आपको गिरफ्तार करूंगा हैकलर साहब। हैकलर कहता कि मैं बरतानवी सफीर हूँ, मुझे सिफारती इस्तिस्ना हासिल है। सुल्तान फरमाते हैं, अगर आप कोई बैनुल अक़वामी जुर्म करते हैं तो आप इस्तिस्ना से महरूम हो जाएंगे, लेकिन मेरी बात में मुदाखिलत न करो हैकलर, क्योंकि हैकलर दरमियान में अपनी बकवास करने वाला होता है। सुल्तान तंबीह करके कहते हैं कि आपको जिंदान में डाल दिया जाएगा और इसके बाद आपको जिला वतन कर दिया जाएगा। मैंने आपको यहाँ पर इसलिए बुलवाया है कि आप हमें बता दें कि आप किस जगह जाने को तरजीह देंगे। शायद आप फैजान जाएंगे। नाजरीन, यहाँ मैं फैजान की तशरीह कर देता हूँ। फैजान सल्तनत उस्मानिया के मातहत एक सूबा था। फिर सुल्तान फरमाते हैं, या फिर वीरान जजीरे पर जाना पसंद करेंगे या ताइफ के जिंदान में। आप कहाँ जाने को तरजीह देंगे हैकलर? हैकलर कहता कि मैं देख रहा हूँ कि आप बहुत पुरएतमाद हैं, लेकिन आप इस बार हार जाएंगे सुल्तान मुअज्जम, क्योंकि मैं इस्माइल पाशा के मुकदमे की समाअत के दौरान गवाह रहूंगा। मैंने पहले से ही जरूरी कागजी कार्रवाई तैयार कर ली है। अगर आप मुझे गवाह बनने से रोकने की कोशिश करते हैं तो मैं पूरी दुनिया को सुनने के लिए ये खबर यकीनी बनाऊंगा। अब आप मुझे जाने की इजाजत दीजिए सुल्तान। सुल्तान बड़े पुरएतमाद तरीके से हैकलर को देखते हैं और इशारा करते हैं कि चले जाओ। इसके बाद बरतानवी सिफारत खाना दिखाया जाता है, जहां फरीदा दराजों से कुछ चीजों को टटोल रही होती है। सबाहुद्दीन भी इसके साथ जल्दी जल्दी ये काम कर रहा होता है। सबाहुद्दीन कहता है कि वो इनको कहाँ रख सकता है, शायद वो यहाँ महफूज हो। वो सिफारत खाने की तमाम दराजों को टटोल रहा होता है। फिर वो दराज से चाबी निकाल कर सेफ को लगाता है। जब वो इसे खोलता है तो कहता है, ये तो खाली है। सबाहुद्दीन कहता कि हमें इन दस्तावेजात को तलाश करना होगा। इसके बाद वो दूसरी अलमारी की जानिब बढ़ते हैं। इतने में वहाँ पर हैकलर आ जाता है। वो आहिस्तगी से दरवाजा खोलता है और इनके मामले को देखकर पीछे हट जाता है। मतलब ये कि सबाहुद्दीन और फरीदा बेनकाब हो चुके हैं। मंजर पलटता है, हैकलर समित के कमरे में जाता है और कहता कि हमारे उस्मानी दोस्त ने हमें बेच दिया है। समित कहता कि आप किसकी बात कर रहे हैं? हैकलर कहता कि सबाहुद्दीन और फरीदा की। समित कहता कि आपको ऐसा किस चीज ने सोचने पर मजबूर किया? हैकलर कहता कि मैंने इनको अपने कमरे में दस्तावेजात तलाश करते हुए देखा है। क्या इन्हें लगता है कि मैं इतना बेवकूफ हूँ कि अपने कमरे में ये दस्तावेजात छोड़ सकता हूँ? वो समझते हैं कि मैं बेवकूफ हूँ, लेकिन वो मेरे साथ धोखा देने के लिए बेवकूफ है। समित कहता कि कारासू के बारे में क्या सोचा? क्या वो इनके साथ है? हैकलर कहता है कि ये तो मुझे नहीं पता।
ہم دیکھیں گے وہ میرے پاس تنظیم کے متعلق معلومات دینے آئے گا۔ اگر وہ ان کو لے کر آئے گا تو ٹھیک ہے، اگر وہ ایسا نہیں کرتا تو اس کا مطلب ہے کہ اس نے بھی ہمارے ساتھ دھوکہ کیا ہے۔ سمتھ کہتا کہ اب آپ کیا کریں گے؟ ہیکلر کہتا کہ میں انہیں یہ دستاویزات لینے دوں گا، آئیے ملاقات کرتے ہیں۔ منظر پلٹتا ہے، ہیکلر صباح الدین کو کہتا کہ میں نے اپنے منصوبے کی وضاحت کے لیے آپ کو یہاں بلوایا ہے جو میں نے اب تک آپ سے خفیہ رکھا ہے۔ اسماعیل پاشا مقدمے کی سماعت کریں گے۔ صباح الدین کہتا کہ آپ نے کہا تھا کہ کچھ دستاویزات سماعت کے وقت دکھائی جائیں گی۔ ہیکلر کہتا کہ لیکن دستاویزات کو بطور ثبوت پیش کرنے کے بارے میں اسماعیل پاشا نے اپنا خیال بدل لیا ہے۔ فریدہ کہتے کہ اس سے تمام منصوبہ خراب ہو جائے گا۔ ہیکلر کہتا کہ نہیں، میں اس مقدمے کی سماعت میں گواہ رہوں گا اور میں اسماعیل پاشا کو بچاؤں گا۔ اسماعیل پاشا کا دوسرے پاشاؤں کو گرفتار کرنے کے الزام میں مقدمہ کھڑا کیا گیا ہے، لیکن ایک ایسی چیز ہے کہ جس کا عبدالحمید اور سماعت کی کمیٹی والے نہیں جانتے ہیں۔ وہ چیز ہے سر عسکر سپہ سالار رضا پاشا، توفیق پاشا، ذکی پاشا، وہ تینوں اور دیگر پاشا ایک انقلابی تنظیم کا حصہ ہیں۔ سر عسکر رضا پاشا نے فوج کو سنبھالا ہوا ہے، توفیق پاشا خارجہ امور کے معاملات کو سنبھالتا ہے۔ جب اسماعیل پاشا کو پتا چلا کہ وہ عبدالحمید کے خلاف بغاوت کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں تو اس نے انہیں گرفتار کر لیا ہے۔ صباح الدین ہنستے ہوئے کہتا کیا آپ ہم سے توقع کرتے ہیں کہ ہم اس پر یقین کریں گے جناب ہیکلر؟ ہیکلر کہتا کہ یہ سچ ہے صباح الدین، دستاویزات یہاں موجود ہیں۔ صباح الدین فائل دیکھ کر کہتا لیکن پھر بھی ہم نے اسے کیوں روکا ہوا ہے؟ اسماعیل پاشا نے انہیں کیوں گرفتار کیا؟ کیا ہمیں بغاوت کی حمایت نہیں کرنی چاہیے تھی؟ ہیکلر کہتا کہ نہیں صباح الدین، بالکل نہیں۔ جب مجھے پہلی بار بغاوت کی اس کوشش کے بارے میں معلوم ہوا تو میں نے ایسا ہی سوچا تھا، اگر عبدالحمید کو بغاوت کے ساتھ تخت سے اتارا جاتا ہے تو وہ زندہ ہیرو بن جاتا ہے۔ اس تنظیم میں عبدالحمید کو قتل کرنے کی طاقت نہیں ہے تو تب عبدالحمید مضبوط ہو جائے گا اور دوبارہ تخت سنبھال لے گا۔ ہم یہ نہیں چاہتے ہیں، ہم چاہتے تھے کہ عبدالحمید آہستہ آہستہ اپنی حیثیت سے محروم ہو جائے اور اقتدار سے اتر جائیں، وہ بھی رسوا ہو کر۔ اسی لیے ہم نے بغاوت کو روکا اور اپنا منصوبہ تیار کیا۔ صباح الدین کہتا ہے اور اس دستاویزات سے پتہ چلتا ہے کہ اسماعیل پاشا نے بغاوت روکنے کے لیے دوسرے پاشاؤں کو گرفتار کیا تھا۔ ہیکلر کہتا کہ یہ اسماعیل پاشا کو تمام الزامات سے بری کر دے گا۔ فریدہ کہتے کہ ٹھیک ہے، جو میں نہیں سمجھتی وہ یہ ہے آپ ایک دستاویزات پیش کرنے جا رہے ہیں جس سے مرزاز تک میٹنگ متاثر ہوگی۔ اس دستاویز کا اس طرح کوئی اثر نہیں ہوگا۔ ہیکلر کہتا کہ اگر بغاوت کی وجہ عبدالحمید کے ذریعے رومیلیا کے بارے میں دیے گئے احکامات تھے تو کیا ہوگا؟ قتل کے احکامات پر پاشاؤں کے دستخط موجود ہیں۔ ایسی دستاویزات ہیں جو دکھاتی ہیں کہ انہیں اوپر سے حکم ملا تھا۔ پہلی دستاویز اسماعیل پاشا کا نام صاف کر دے گی اور دوسری دستاویز اس فائل میں جو دستاویز موجود ہے ثابت کرے گی کہ عبدالحمید نے رومیلیا میں قتل عام کا حکم دیا تھا، جس سے مرزاستا کی ملاقات دوبارہ تشکیل پائے گی اور اس کی وجہ سے عبدالحمید کا دور ختم ہوگا، عبدالحمید تباہ ہو جائے گا۔ پھر ہیکلر اس بیگ کو اٹھا کر باہر نکل آتا ہے، سمتھ بھی اس کے ساتھ باہر آ جاتا ہے۔ ہیکلر باہر جا کر سمتھ کو کہتا ہے کہ کسی کو صباح الدین کی پیروی پر لگا دو، آئیے دیکھتے ہیں کہ کیا وہ عبدالحمید کو خبر دیتا ہے۔ اندر بیٹھا صباح الدین فریدہ کو کہتا کہ آپ نے سنا اس نے کیا کہا، انہیں محل میں گرفتار ہونے دو کیونکہ ہمارا کام ہو چکا ہے، اب ان سے ملنے کی کوئی وجہ نہیں ہے۔ دوسری طرف احمد جلال الدین محمود پاشا سلطان کے سامنے حاضر ہوتے ہیں۔ احمد کہتے ہیں کہ سفارت خانے سے خبر ملی ہے، اس ہیکلر نے ایک ملاقات کی جس میں صباح الدین افندی بھی شامل تھا۔ ملاقات کے دوران اس نے ان دستاویزات کی وضاحت کی جو وہ مقدمے میں دکھائی جائیں گی۔ محمود پاشا کہتے ہیں کہ سلطان زلفو اسماعیل پاشا نے دوسرے پاشاؤں کو اس لیے گرفتار کیا کیونکہ وہ بغاوت کی تیاری کر رہے تھے۔ سلطان فرماتے ہیں تو ذکی پاشا، توفیق پاشا اور رضا پاشا بغاوت کی تیاری کر رہے تھے کیا؟ احمد جلال الدین کہتے ہیں کہ صرف یہی نہیں سلطان، وہ کہتے ہیں کہ آپ نے رومیلیا میں قتل عام کا حکم دیا تھا اور پاشا اسی وجہ سے بغاوت کی تیاری کر رہے تھے۔
اسماعیل پاشا نے انہیں گرفتار کر لیا تاکہ پاشا بغاوت نہ کر سکیں۔ یہ سارے دعوے ہیں جو دستاویزات کے ذریعے ثابت کیے جائیں گے۔ محمود بتاتے ہیں یہ وہ دستاویز ہے جو اس نے صباح الدین کو دکھائی تھی۔ جب وہ چلے گئے تو سلطان صباح الدین نے کہا کہ وہ محل کو فوری طور پر معلومات پہنچائے گا۔ احمد پاشا کہتے ہیں سلطان اب آپ کیا حکم کرتے ہیں؟ سلطان فرماتے ہیں مذکورہ بالا پاشاؤں کو فوری طور پر بلوائیں اور ہیکلر کو بھی طلب کریں۔ اس قاتل کے بارے میں ہمارے منصوبے کی کیا صورتحال ہے پاشا؟ احمد بتاتے ہیں روسی سفیر سفارت خانہ چھوڑنے ہی والا ہے۔ ہمارا منصوبہ بغیر کسی رکاوٹ کے آگے بڑھ رہا ہے۔ دوسری طرف تاتار پایا تخت کے ایک کونے میں کھڑے ہو کر جاسوسی کر رہے ہوتے ہیں۔ پھر سامنے سے بگی آتی ہے۔ اس بگی کے اندر روسی سفیر موجود ہوتا ہے اور اسی مقام پر پہلے سے خلیل خالد حلیہ بدل کر موجود ہوتے ہیں۔ پھر خلیل خالد فوراً سے بگی میں بیٹھ جاتے ہیں۔ خلیل روسی سفیر کو کہتے ہیں کہ خاموش رہیے۔ وہ بتاتے ہیں کہ مجھے سلطان عبدالحمید خان کی طرف سے بھیجا گیا ہے۔ بوٹ پالش کرنے والی جگہ پر آپ پر حملہ ہوگا جہاں آپ ہر روز جاتے ہیں۔ ایک بم وہاں پر نصب کیا گیا ہے۔ یہ قتل کا منصوبہ برطانوی بنا رہے ہیں۔ اگر آپ ہمارے الفاظ پر عمل کرتے ہیں تو آپ اس قتل کی کوشش سے بچ جائیں گے۔ روسی سفیر کہتا ہے کہ ٹھیک ہے بتائیے۔ دوسری طرف فیلکس بوٹ پالش کرنے والے کے عین پیچھے موجود ہوتا ہے، جبکہ جو بوٹ پالش کرنے والا شخص ہوتا ہے اس پر ایک پایا تخت میں پیدل چلنے والا آدمی منصوبہ کے مطابق پانی ڈال دیتا ہے۔ بوٹ پالش کرنے والا کہتا ہے کہ آپ کی سوچ کہاں پر ہے؟ دیکھو تو تم نے کیا کیا۔ وہ آدمی کہتا کہ مجھے افسوس ہے میرا پاؤں کھسک گیا تھا۔ پھر اتنے میں وہاں روسی سفیر کی بگی بھی پہنچ جاتی ہے۔ فیلکس بالکل پیچھے موجود ہوتا ہے۔ روسی سفیر حسب معمول بگی سے نیچے اترتا ہے اور نوجوان کے پاس بوٹ پالش کروانے پہنچ جاتا ہے۔ خلیل خالد اس سب منظر کو بگی سے دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد روسی سفیر اپنے بوٹ کو اس کے تختے پر رکھ دیتا ہے۔ ابھی وہ یہ عمل کر رہا ہوتا ہے کہ وہاں احمد جلال الدین اپنے سپاہیوں کو لے کر پہنچ جاتے ہیں۔ وہ بوٹ پالش کرنے والے کو پکڑ لیتے ہیں۔ اس کے بعد وہ اس کے چہرے سے جب ہیٹ ہٹاتے ہیں تو روسی سفیر کہتا ہے یہ تو وہ بوٹ پالش کرنے والا ہے ہی نہیں۔ اس کے بعد احمد جلال الدین کہتے ہیں کہ اسے گرفتار کر لو۔ اگلا عمل فیلکس یہ کرتا ہے کہ وہ دکان میں پہنچ جاتا ہے اور دکان کے اندر سے روسی سفیر پر گولی چلا دیتا ہے۔ اس کے بعد کیا ہوا دکھایا نہیں جاتا۔ منظر پلٹتا ہے، عبدالقادر سمیت کے ساتھ موجود ہوتے ہیں۔ سمیت کہتا ہے کہ سبق تقریباً ختم ہو چکا ہے۔ عبدالقادر دعوت کے بارے میں سن کر بچے بہت خوش ہوئے۔ بچے ہمیشہ ہی خوش ہوتے ہیں۔ عبدالقادر کہتے ہیں کیونکہ ان کے پاس سوچنے کا وقت نہیں ہے۔ جب آپ اپنی زندگی کی تلخ حقیقت کے بارے میں سوچتے ہیں تو ساری خوشیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ سمیت کہتا ہے کہ جتنا آپ سوچیں گے اتنا ہی درد محسوس ہوگا۔ عبدالقادر کہتے ہیں مجھے نہیں لگتا کہ یہ لا علمی کی حمایت میں کہا گیا ہوگا۔ میرے خیال میں اس کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ علم سے ذمہ داری آتی ہے۔ آپ جان گئے تو اس طرح مدد کرنا آپ کا فرض ہے۔ سمیت کہتا ہے کہ اسی وجہ سے میں ان بچوں کی مدد کرتا ہوں۔ ایک بار میں جب جانتا ہوں کہ وہ ذمہ داری مجھ پر عائد ہے تو میں خود پر الزام لگاؤں گا اگر میں ان کی مدد کے لیے کچھ نہیں کرتا ہوں۔ مجھے مدد کرنی چاہیے اگر میرا کوئی ضمیر ہے تو۔ یہی وجہ ہے کہ میں نے کہا کہ جتنا آپ جانتے ہو اتنی ہی ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ علم ذمہ داری لاتا ہے۔ مثال کے طور پر آپ اور میں، اگر آپ مجھے نہیں جانتے تو آپ کو ان بچوں کے بارے میں بھی معلوم نہیں ہوتا۔ اب آپ اس بارے میں جانتے ہیں۔ عبدالقادر کہتے ہیں اور میں بھی ذمہ دار ان کے لیے ہوں۔ سمیت کہتا ہے اگر آپ کا کوئی ضمیر ہے تو میں جانتا ہوں کہ آپ باضمیر شخص ہیں۔ آپ بچوں کے لیے کچھ بھی کریں گے۔ وہ کہتا کہ دیکھو وہ آ گئے ہیں۔ ابھی وہ یہ بات کرتا ہے تو عمارت سے ایک خوفناک دھماکہ ہوتا ہے۔ سمیت اور عبدالقادر دور آ گرتے ہیں، لیکن خوش قسمتی سے انہیں کوئی جانی نقصان نہیں پہنچتا۔ سمیت کہتا ہے عبدالقادر کیا آپ ٹھیک ہیں؟ عبدالقادر شدید غمگین ہو جاتے ہیں کیونکہ یہ دھماکہ بچوں کی عمارت میں ہوا ہوتا ہے۔ دوسری طرف سلطان تحسین کو کہتے ہیں کہ سب پہنچنے ہی والے ہوں گے۔
तहसीन कहता है सुल्तान ये हमारे लिए खुशी का सबब बनेगा, लेकिन जनाब हैकलर के लिए सानेहा होगा। फिर इतने में वहाँ महमूद पाशा तमाम गद्दार पाशाओं को लेकर पहुँच जाते हैं। सुल्तान फरमाते हैं पाशाओं, जैसा कि आप जानते हैं इस्माइल पाशा की जानिब से आपको गिरफ्तार करने की वजह से मुकदमे की समाअत है। तौफीक कहते हैं जी सुल्तान हम जानते हैं। सुल्तान फरमाते हैं तहसीन पाशा आपको एक कागज पर दस्तखत करवाएंगे। इस कागज से जाहिर होगा कि आप इस्माइल पाशा के खिलाफ दबाव नहीं डालना चाहते। तौफीक कहते हैं जैसा कि आपने हुक्म दिया हम हाजिर हैं सुल्तान, लेकिन इस्माइल पाशा हमें अगवा करने के कसूरवार हैं। सुल्तान फरमाते हैं जुल्फो इस्माइल पाशा ने आपको इसलिए अगवा किया था कि आप बगावत की कोशिश का हिस्सा थे। फिर वहाँ पर जल्दी से हैकलर भी पहुँच जाता है। वो बताता है सुल्तान मेरे पास ज्यादा वक्त नहीं है, मैं इस मुकदमे में गवाह हूँ। अगर आप मुझे मुकदमे में शिरकत से रोकने के लिए कोशिशें कर रहे हैं तो जान लो कि मेरे पास एक आदमी है जो मेरे लिए ये कर सकता है। मेरी गैर मौजूदगी में वो गवाह होगा। सुल्तान फरमाते हैं परेशान ना हो हैकलर, आप ऐसा कर लेंगे। हम सिर्फ अपने पाशाओं की बगावत की कोशिश के बारे में बात कर रहे थे। हैकलर कहता दरअसल वो दस्तावेजात इनमें से एक है जो मैं मुकदमे के दौरान पेश करूंगा। सुल्तान फरमाते हैं तहसीन पाशा सिपाहियों को गिरफ्तारी के लिए बुलवाइए। हैकलर कहता कि अगर मेरा काम यहाँ पर खत्म हो गया है तो मेरे सुल्तान मैं अदालत के लिए जाना चाहूँगा। सुल्तान फरमाते हैं परेशान ना हो हैकलर, आप यकीनन अदालत में हाजिर होंगे। तौफीक कहते हैं सुल्तान अल्लाह की कसम ये झूठ है, हमने कभी भी ऐसी कोशिश नहीं की है, हम इसके बारे में सोच भी नहीं सकते हैं, आप जानते हैं ये नामुमकिन है। फिर तहसीन सिपाहियों को ले आते हैं। सुल्तान सबसे पहला हुक्म देते हैं कि सिपाहियों गिरफ्तार करो जनाब हैकलर को। सिपाही हैकलर को गिरफ्तार कर लेते हैं। हैकलर कहता कि आप ये मेरे साथ नहीं कर सकते सुल्तान, इससे जंग शुरू हो जाएगी, मुझे छोड़ दें, इससे जंग शुरू हो जाएगी। सुल्तान फरमाते हैं आइए अहमद जलालुद्दीन पाशा। फिर वहाँ पर अहमद जलालुद्दीन रूसी सफीर को लेकर पहुँच जाते हैं और फाइल सुल्तान को दे देते हैं। अहमद कहते हैं ये सच था सुल्तान। रूसी सफीर कहता है कि मिस्टर हैकलर ने मुझे कत्ल करने के लिए कत्ल का मंसूबा बनाया था। अहमद पाशा कहते हैं कि ये मिस्टर हैकलर ने हुक्म दिया था सुल्तान, कातिल मर चुका है। सीन फ्लैशबैक में जाता है जहां अहमद जलालुद्दीन जूता पालिश करने वाले को कहते हैं कि इसे गिरफ्तार कर लो और ले जाओ इसे। इसके बाद फेलिक्स दुकान में दाखिल होकर पिस्तौल तानता है, लेकिन अभी वो ये कर ही रहा होता है कि वहाँ पर खलील खालिद उसके सर में गोली मार देते हैं। सुल्तान फरमाते हैं मिस्टर हैकलर ने इस दस्तखत के मुताबिक रूसी सफीर के कत्ल का हुक्म दिया था। जुल्फो इस्माइल पाशा आजाद हैं क्योंकि गिरफ्तार होने वाले पाशाओं ने अपना मुकदमा वापस ले लिया है, लेकिन आप मिस्टर हैकलर आप पर बैनुल अक़वामी अदालत के सामने मुकदमा चलाया जाएगा रूसी सफीर के कत्ल की कोशिश करने के लिए, जिसका मतलब एक बार फिर आप हार गए मिस्टर हैकलर। और नाजरीन इस तरह से इस पार्ट का यहाँ इख्तिताम हुआ।